नाज़रीन, हम सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं कैथलिक टीवी का और उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं कि वो जिस तरह से घर घर खुदा का पाक कलाम पहुँचा रहे हैं और उनके वसीले से हम भी आपके साथ ज़िंदा पाक कलाम को शेयर कर सकते हैं, इन खुशियों को बांट सकते हैं। आज हम ख़ुसूसी तौर पर गौर व खौज़ करेंगे मजूसियों की ईद या ईद ज़हूर या खुदावंद खुदा का गैर अक़वाम पर अपने बेटे का ज़ाहिर करना। ये ईद हमारे लिए बड़ी अहमियत का हामिल है। आए हम खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में से ये वाक़या सुनते हैं। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत हम तक पहुँची अंजील उसका 2 बाब उसकी पहली आयत से। और जब यसू हेरोदिस बादशाह के वक्त यहूदा के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो मशरक़ के कई मजूसियों ने यरूशलेम में आकर कहा कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि हमने मशरक़ में उसका सितारा देखा और उसे सिजदा करने आए हैं। जब हेरोदिस बादशाह ने सुना तब वो और उसके साथ तमाम यरूशलेम घबराया। तब उसने पूछा कि मसीह कहाँ पैदा होना चाहिए। उन्होंने उससे कहा यहूदा के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा है कि ऐ बैतलहम यहूदा की सरजमीन, तू यहूदा के रईसों में हरगिज़ कम तरीन नहीं, क्योंकि तुझ में से एक हाकम निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गल्लाबानी करेगा। अंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम ख़ताएँ मिटाई जाएं। आए मेरे अज़ीज़ों, हम आज जो ईद मना रहे हैं, जो वाक़या मना रहे हैं, मजूसियों का खुदावंद यसु मसीह के हजूर में आकर सिजदा करना, आए हम इस पर थोड़ा सा गौर व खौज़ करते हैं। ईद ज़हूर या मजूसियों की ईद ये कलीसिया में बड़ी ईद है और ये 6 जनवरी को मनाई जाती है। लेकिन अगर 6 जनवरी इतवार के दिन ना आए तो फिर जो नज़दीक तरीन इतवार है उस पर मुंतकिल कर दी जाती है, ताकि सब लोग जो हैं इस बड़ी ईद को सेलिब्रेट कर सकें, इस ईद को मना सकें। तो इसलिए आने वाला इतवार जो है वो हम ईद ज़हूर मनाएंगे, मजूसियों की ईद मनाएंगे। इब्तदाई सदियों में असल में जो क्रिसमस है, कलमा मुतजस्सद का जश्न जो है, ये 6 जनवरी को मनाया जाता था। इसी ईद को क्रिसमस के तौर पर मनाया जाता था। ये गैर अक़वाम की ईद भी कहलाती है। गैर अक़वाम से मुराद कि जो नबियों के नविश्तों पर ईमान नहीं रखते, जो नबियों के नविश्ते जिन तक नहीं पहुँचे, ये उनकी ईद है। क्योंकि मजूसी जो हैं वो गैर अक़वाम से थे, ना तो वो नबियों पर ईमान रखते थे, ना नबियों को जानते थे और ना ही नबियों की नबूवतें उन तक पहुंची थी। इसलिए गैर अक़वाम जो हैं आज ही के दिन मजूसियों की सूरत में यसु मसीह खुदा के बेटे का दीदार करते हैं और उसे अपना बादशाह कबूल करते हैं और उसे सिजदा करते हैं। क्योंकि इस बरसगीर में भी रहते हुए हमारे आबाओ-अजदाद जो हैं वो सब के सब गैर अक़वाम से तल्लक़ रखते हैं। तो इसलिए हम गैर अक़वाम से मिशनरियों के सबब से और ख़ुसूसी तौर पर हमारा ईमान है कि तोमा रसूल हमारे रसूल हैं जो हमारी धरती तक पहुँचे थे और उनके वसीले से, मिशनरियों के वसीले से हमने यसू को पाया और यसू को अपना बादशाह, अपना निजात दहिंदा कबूल किया। इसलिए आज हम सब जो हैं अपने इन तमाम मबशरों का, खुदा के लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं जिनके वसीले से हमने खुदावंद यसु मसीह को कबूल किया। तो ईद ज़हूर मजूसियों की ईद है, गैर अक़वाम की ईद है और आज ख़ुसूसी तौर पर बरसगीर के और पाकिस्तान बैरो हिंद के जो जितनी भी कौमें बसने वाली हैं जिन्होंने यसु मसीह को कबूल किया, आज इन सब की ईद है और हम ये ईद बड़ी खुशी और शादमानी के साथ मनाते हैं। आए मेरे अज़ीज़ों, आज इस ईद के मौका पर हम ख़ुसूसी तौर पर जो इस ईद के ख़ुसूसी नशानात हैं, जो इशारे हमें बाइबल से मिलते हैं,
ان پر ہم غور و خوض کریں گے، ان کی الہیات پر غور و خوض کریں گے، تاکہ ہم اس واقعے کو اپنے ذہنوں میں، اپنے خیالوں میں سمو سکیں۔ تو جب ہمیں ان علامات کا اچھے طریقے سے علم ہو جاتا ہے تو پھر ہم بہتر طور پر جو ہے وہ غور و خوض کر سکتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دن جس کی بہت زیادہ بات ہوگی وہ ہے ستارہ، آسمان پر چمکنے والا ستارہ۔ ہم جانتے ہیں کہ ساری کائنات جو ہے یہ زمین اور آسمان کائنات کا حصہ ہے، اور یہ ساری کائنات جو ہے وہ خدا کا بنایا ہوا شاہکار ہے، اور اسی شاہکار میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ستارہ رہنما بن کر آسمان پر چمکتا ہے، اور اس زمین پر بہت سے بادشاہ، بہت سے لوگ جو ہیں وہ متعجب ہوتے ہیں، اور اسی پر متعجب ہوتے ہوئے جو مجوسی ہیں وہ اپنے اپنے علاقے کے دانشوروں کو، علم و نجوم کے ماہر لوگوں کو بلاتے ہیں اور ان سے دریافت کرتے ہیں کہ جو کائنات کے اندر یہ اتنا بڑا نشان ظاہر ہوا ہے یہ کیا پیغام دیتا ہے۔ تو انہوں نے علم و نجوم سے حاصل کیا کہ ایک زمین پر بہت بڑا بادشاہ پیدا ہونے والا ہے، اور یہ اس کا نشان ہے، یہ اس کی خبر دیتا ہے۔ اور اس طرح سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بادشاہ جو ہیں اس بادشاہ کے دیدار کو اپنی زندگی کا مقصد بناتے ہیں، اور ستارہ ان کی رہنمائی کرتا ہے، اور اس لیے کائنات جو ہے وہ رہنمائی کرتی ہے تاکہ ہم خدا کے دیدار تک پہنچ سکیں، خدا کو دیکھ سکیں، خدا کی قربت کو حاصل کر سکیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مجوسی جو ہیں وہ مشرق سے آئے، پورب سے آئے۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم یہاں جب مشرق کی بات کر رہے ہیں تو مجوسی مشرق سے ہی آنے تھے، وہ مغرب سے بھی آ سکتے تھے، شمال سے بھی آ سکتے تھے، لیکن چونکہ یہاں لکھا ہے کہ وہ مشرق سے آئے تو ہم مشرق کی بات کریں گے۔ تو مشرق جو ہے یہ بائبل مقدس میں مبارک طرف سمجھی جاتی ہے، کیونکہ خیال کیا جاتا ہے کہ باغ عدن بھی مشرق میں تھا، اور مشرق جو ہے یہ ہر روز خدا کے نور، روشنی جو ہے اس کا نشان ہے کہ وہیں سے سورج نکلتا ہے، اور سورج کی کرنیں جو ہیں وہ صبح صبح ساری کائنات کو روشن اور منور کرتی ہیں، نئے دن اور نئی زندگی کا احساس دلاتی ہیں، اور نئی زندگی دینے والا، نئی زندگی کو ظاہر کرنے والا، نئی زندگی ہمیں عطا کرنے والا وہ خداوند خدا ہے، اور خداوند خدا مشرق کی طرف سے سورج کی کرنوں کے سبب سے ہر روز جو ہے وہ اس کائنات کو زندگی بخشتا ہے۔ تو اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی جو چرنی میں آئی ہے، مشرق جو ہے اس کا ایک نشان ہے، کیونکہ روشنی جو ہے وہ خدا کی تجلی، خدا کا نور اور خدا کی پاکیزگی کا نشان ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مجوسیوں کے حوالے سے ایک اور بات بھی ہے کہ سمجھا جاتا ہے کہ کچھ کہتے ہیں 3 مجوسی تھے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ تقسیم تو نذرانوں کی بنا پر ہی ہو سکتی ہے، کیونکہ 3 نذرانے خصوصی جو ہیں وہ پیش کیے گئے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ 12 تھے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ شاید جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اس پرانے اسرائیل کی بنیاد 12 قبیلوں پر رکھی گئی، نئے عہد کی بنیاد 12 رسولوں پر رکھی گئی، تو جو غیر اقوام کے لیے یہ دروازہ کھلا ہے تو شاید یہ بھی 12 پر ہی، لیکن یہ بھی خیال ہے، لیکن کوئی جو ہے وہ بتا نہیں سکتا، کہہ نہیں سکتا کہ 12 ہی تھے، لیکن خیال کیا جاتا ہے اس بنا پر۔ لیکن یہ پکی بات ہے کہ کئی مجوسی کیونکہ اپنے علاقے کے بادشاہ بھی تھے، تو اس لیے مجوسی 12 ہو سکتے، لیکن یہ لوگ 12 تو نہیں ہو سکتے، بہت سے لوگ ہوں گے، اس لیے کئی مجوسی لکھا ہے، تو مجوسیوں کے ساتھ بہت سے ان کے خدمت گزار بھی ہوں گے۔ تو اس لیے حتیٰ کہ یہ خوشی کی بات یہ ہے کہ غیر اقوام جو ہے اس پر خداوند خدا نے اپنے بیٹے کا ظہور جو ہے وہ ظاہر کیا ہے، اور انہوں نے دیدار کیا ہے، انہوں نے نظارہ کیا ہے، اور اس لیے ہمارے لیے یہ بڑا معنی خیز ہے کہ ہمارے آباء و اجداد بھی غیر اقوام سے تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سفر دور دراز کا سفر تھا، دور دراز کا سفر کر کے جو ہیں وہ مجوسی پہنچتے ہیں۔ پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ مجوسی ایک اپنی سرحدوں سے نکل کر دوسرے ملک کی سرحدوں میں آتے ہیں، پھر وہ ہیرودیس کے پاس پہنچتے ہیں۔ ہیرودیس جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، گھبرا جاتا ہے، یروشلم گھبرا جاتا ہے کہ شاید میرے مد مقابل کوئی بادشاہ ہے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ جو پیدا ہوا ہے، جس کی خبر آسمانوں سے
सितारा दे रहा है, ये बादशाह नहीं, ये तो बादशाहों का बादशाह है। तो इसलिए उसके पैदा होने से हेरोदिस को घबराने की ज़रूरत नहीं, लेकिन वो नहीं समझता, वो समझता कि मेरे मद्दे मुकाबले बादशाह पैदा हुआ है। और इसलिए हम देखते हैं कि वो कैसी मकारी के साथ जो है वो फिर मजूसियों से बात करता है कि उसकी तहकीक करो, लेकिन उसका दिल उससे सिजदा करने का नहीं था बल्कि कत्ल करवा देने का था। इसके बाद हम देखते हैं कि जब हेरोदिस परेशान होता है तो वो काहिनों को बुलाता है ताकि वो नविश्ते जो मज़हब के तौर पर नबियों की मार्फत पेश किए गए हैं उनकी मार्फत से भी जाने। यहाँ पर हेरोदिस जो है वो काहिनों को भी बुलाता है, इल्म और नजूम के माहिरों को भी बुलाता है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में जो है वो काहिनों का नविश्ता दर्ज है। तो हम देखते हैं कि किस तरह से नबियों की पेशन गोइयाँ जो हैं वो पूरी होती हैं। और क्या लिखा है मीका नबी की किताब में कि ए बैतलहम की सरजमीन, तू यहूदा के रईसों में हरगिज़ कम तरीन नहीं, क्योंकि तुझ में से एक हाकम निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गल्लाबानी करेगा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि नबियों की नबूवतें जो हैं वो भी खुदावंद खुदा जो है उसको और इंसान को करीब लाने का सबसे बड़ा वसीला है। और इसलिए हम शुक्रिया अदा करते हैं खुदावंद खुदा का, जिसने अपने लोगों को चुना और अपने नबियों के सबब से, इस कलाम के सबब से अपनी कुर्बत इंसानों को बख्शी है। और आज हम उस कुर्बत का नज़ारा कर रहे हैं। फिर हम देखते हैं कि मजूसी जो हैं वो ख़ास तोहफ़े पेश करते हैं, तहाइफ देते हैं, और इन तहाइफ का भी गहरा रिश्ता है, गहरा तल्लक है हमारी नजात और हमारे नजात दहिंदा की ज़िंदगी के साथ। कि हम देखते हैं कि तोहफ़े पेश किए गए, सोना पेश किया गया। सोना जो है ये बादशाहत या बादशाह होने का निशान है। बादशाह जब बादशाह को तोहफ़ा देता था तो उसमें सोने का अंसर पाया जाता था, क्योंकि ये बादशाहत का निशान है। फिर हम देखते हैं कि मुर पेश किया गया। मुर जो है ये असल में कुछ लोग इसको मोहर समझते हैं, मोहर नहीं है, स्टैंप नहीं है, ये मुर है। और मुर जो है ये एक कड़वी बूटी है जो मुर्दे के जिस्म पर लगाई जाती है, ताकि मुर्दे का जो जिस्म है जान निकल जाने के बाद बॉडी जो है वो ख़राब ना हो। ये काफ़ी मदद देती थी। और इसलिए बादशाह लोग जो हैं, बड़े बड़े अमीर ज़ादे जो हैं, वो अपने पास ये कीमती चीज़ समझकर जमा रखते थे, ताकि उनके मरने के बाद, मरने के वक्त, फौतगी के वक्त उनके लोग जो हैं उनके लिए इसको इस्तेमाल कर सके। और हम देखते हैं कि हमारे यहाँ इलाका में, बरसगीर के इलाका में क्या होता थे, बेरी के पत्ते हैं, कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं आज भी, लेकिन पता नहीं कि हम क्यों करते हैं। बेरी के जो पत्ते हैं, बेरी जो है उसमें से भी एक ख़ास किस्म की रुतूबत निकलती है जो जिस्म जो है, बॉडी जो है, उसको ख़राब नहीं होने देती। तो इसलिए हम देखते हैं कि पुराने ज़माने में हमारे आज भी कुछ इलाकों में ये पत्ते जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि इसमें से भी एक लाभ निकलती है जो जिस्म को ख़राब नहीं होने देती। फिर हम देखते हैं कि तीसरा तोहफ़ा जो पेश किया गया है वो लुबान है। तो लुबान का हम इस्तेमाल जो है वो हैकल में देखते हैं। ये पाकीज़गी का निशान है, कुर्बानियों का खुदावंद खुदा के हजूर पेश किए जाने का निशान है। जो हमारी मुनाजात हैं, हमारे जो दरख्वास्तें होती हैं, उसका निशान होता है कि जब लुबान चढ़ाया जाता है तो इसके धुएं के साथ जो है वो हमारी दुआएं खुदा तक पहुंचती हैं। और ये कहानत का भी निशान है, काहिन इस्तेमाल करते थे कुर्बानी के वक्त। तो इसलिए क्योंकि यीशु मसीह जो कलमा मुतजस्सद हुआ है, जिसे ये नज़राने पेश किए जा रहे हैं, वो दाइमन काहिन है, कुर्बानी चढ़ाने वाला। वो अजीम बर्रा है जो बाप की तरफ से पेश किया गया है। हम देखते हैं कि ये तमाम जो नजराने पेश किए गए हैं वो यीशु मसीह और उसकी ज़िंदगी को पेश करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि मजूसी जो हैं वो यीशु मसीह को सिजदा करते हैं, अपना बादशाह कबूल करते हैं, अपना खुदा कबूल करते हैं। और फिर एक और आसमान की तरफ से एक और निशान मिलता है, यानी एक फ़रिश्ता जो है वो ख्वाब में ज़ाहिर होकर मजूसियों की हदायत करता है। पहले हम देखते हैं कि सितारा जो है उसने रहनुमाई की, फिर हम देखते हैं कि एक और रहनुमाई के लिए एक हस्ती उन पर ज़हूर पज़ीर होती है, ख्वाब में आती है,
فرشتے کی صورت میں کہ تم ہیرودیس کے پاس نہ جاؤ، کیونکہ اس کا ارادہ اس کو خدا ماننے کا نہیں ہے، اس کا ارادہ اس کو خدا کا بیٹا نجات دہندہ قبول کرنے کا نہیں ہے، اس کا ارادہ اس کو سجدہ کرنا نہیں ہے، بلکہ مروا دینا ہے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ وہ دوسری راہ سے اپنے ملک کو لوٹ گئے، دوسری راہ سے اپنی منزل کی طرف، اپنے گھروں کی طرف لوٹ گئے۔ یہ دوسری راہ جو ہے یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ یہ ابھی ہم نے دیکھا، جو واقعہ ہم نے منایا اس کے اہم نشانات کو ہم نے دیکھا۔ ابھی میں چاہتا ہوں کہ یہ جو نشانات ہیں، یہ جو عید ہے، شخصی طور پر میرے لیے، آپ کے لیے جو یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، جنہوں نے ہم سب نے کلمے کا چرنی میں دیدار کیا ہے، ان کے لیے یہ جو عید ہے، یہ جو نشانات ہیں، وہ کس طرح سے جو ہیں وہ فضل کا باعث ہے۔ اگر ہمیں یہ سمجھ آ گئی تو آج کی عید جو ہے وہ ہمارے لیے فضل کا باعث بن جائے گی۔ تو ابھی ہم جلدی سے ایک بار پھر ساری علامات جو ہیں اس کو شخصی طور پر اپنی زندگی کے ساتھ جو اس کا رشتہ ہے اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس پر ہم غور و خوض کرتے ہیں، اس پر ہم دھیان و گیان کرتے ہیں۔ تو اگر ہماری روحوں نے اس نشانات کو محسوس کر لیا تو عید ظہور ہمارے لیے فضل کا باعث بن گئی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ستارہ کائنات کی نمائندگی کرتا ہوا، آسمان کی نمائندگی کرتا ہوا اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے، اپنی مکمل روشنی دے کر ظاہر کرتا ہے، اپنی خدا کی طرف سے دی گئی جو بھی اس کے پاس قدرت ہے مکمل طور پر اس کا اظہار کرتا ہے۔ تو اس لیے ساری کائنات جو ہے وہ اپنی بھرپوری کے ساتھ جب اپنی ہستی کا اظہار کرتی ہے تو یہ خدا کی برکت، بخشش اور فضل کا نشان ہے۔ تو اس لیے ہمیں اس ستارے کی مانند اپنی زندگی میں غور و خوض کرنا ہے کہ کس طرح سے ہم مکمل طور پر جو خدا نے ہمیں انسان ہوتے ہوئے خوبیاں دی ہیں، جو انسان ہوتے ہوئے خدا نے ہمیں جو ہے وہ بھرپور اپنی نعمتوں سے نوازا ہے، صلاحیتوں سے نوازا ہے، کس طرح سے ہم بھرپور طریقے سے اس کا اظہار کریں تاکہ دنیا کے لیے، معاشرے کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے جو ہے وہ رہنمائی کا باعث بنے، تاکہ ہماری رہنمائی سے وہ روشنی اور سچائی کی راہ پر چل سکے۔ تو اگر یہ ستارے کی روشنی ہمارے احساسات کے اندر خدا کی پاکیزگی جو ہے اس کی بڑھوتری کا باعث بن جائے تو یہ نشان ہمارے لیے فضل کا نشان ہوگا، یہ ہمارے لیے پاکیزگی کا نشان ہوگا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں یہ مجوسی مشرق کی طرف سے، تو ہم نے دیکھا کہ ہر روز اگر ہم صبح سویرے دیکھیں تو صدیوں سے آج بھی اور آنے والے دنوں میں بھی مشرق جو ہے وہ صبح سویرے اعلان کرتا ہے خدا کی قدرت کا، اعلان کرتا ہے خدا کی محبت کا، اعلان کرتا ہے خدا کے جاہ و جلال کا، اعلان کرتا ہے خدا کی مہربانیوں کا، اعلان کرتا ہے خدا کی شفقت کا، اعلان کرتا ہے خدا کی پاکیزگی کا۔ اور اگر ہم ان ساری خوبیوں کو اپنی زندگی میں اسی طرح سے روشن کرنے والے بن جائیں تو عید ظہور ہمارے لیے فضل کا باعث ہوگی، ہمارے لیے خدا کی قدرت اور خدا کی محبت بن جائے گی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مجوسی جو ہیں وہ ہم نے دیکھا کہ مجوسیوں کی تعداد کے حوالے سے اگر 3 ہے برکت کا باعث ہے، اگر 12 ہے تو برکت کا باعث ہے، لیکن قابل غور ہے کہ وہ دور کا سفر کر کے آئے تھے، ان کی ہستی موجود ہے یہاں پر۔ اب ان کی ہستی، ان کی موجودگی اور ان کا دور کا سفر، یہ چیزیں میری زندگی کے ساتھ کیسے ریلیٹڈ ہیں؟ ہم بھی اس دنیا میں سفر کرتے ہیں، ہم بھی دور دراز کا، کیونکہ ہم پستیوں میں، ان گہرائیوں میں اور گناہ کی دلدل میں اور شیطان کے شکنجوں میں اور الٹی سیدھی سوچوں کے اندر جو وہ جکڑے ہوئے ہیں، اور یہ ساری قوتیں جو کلمہ متجسد کی صورت میں چرنی میں ہم نے دیکھا کہ چمکتی ہیں خدا کی مہربانیوں، خدا کی رحمتوں کی صورت میں، یہ ہمارے اس سفر کے لیے رہنمائی کا باعث ہے کہ ہم اس سفر کو اپنی زندگی میں طے کر کے جلال تک پہنچیں اور جلال تک
پہنچ کر اس کا دیدار کر سکے۔ تو یہ جو دور کا سفر ہے، یہ اصل میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے پالوس رسول کہتا ہے کہ ہم بہت ساری خواہشات کا مجموعہ ہیں، بہت ساری خواہشات جو ہیں وہ ہمیں بار بار گراتی ہیں، وہ ہمیں بار بار روکتی ہیں، وہ ہماری راہ میں بہت دفعہ رکاوٹ کا باعث ہیں کہ ہم اس جلال تک پہنچے یا ہم اس جلال تک جو ہے جلال کا دیدار کر سکے۔ تو یہ ہمارا سفر ہے، جیسے مجوسیوں نے کٹھن سفر کیا ہے، مسافت سے انہوں نے کٹھن سفر کیا، لیکن ہر مسیحی شخص جو ہے جو کلمہ متجسد پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنی زندگی میں ہی اس سفر کو طے کر رہا ہے، کیونکہ پالوس کہتا ہے کہ ہر روز میں مرتا ہوں اور ہر روز میں نئی زندگی کا نظارہ کرتا ہوں۔ مرنے سے مراد کہ میری خواہشات مجھے دبا لیتی ہیں، اور جب خدا کے فضل سے میں ان پر غالب پاتا ہوں تو پھر زندگی کو محسوس کرتا ہوں۔ تو یہ ہمارا سفر ہے، اور آج ہم نے نئے جذبوں کے ساتھ اس سفر میں آگے بڑھنا ہے تاکہ ہم خدا تک پہنچ سکیں اور اس کا دیدار کر سکیں۔ پھر ہم نذرانوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ نذرانے جو پیش کیے گئے یسوع مسیح کی ہستی کو پیش کرتے ہیں، یسوع مسیح کی زندگی کو پیش کرتے ہیں، یسوع مسیح کی جو نجات دہندہ ہے اس کو پیش کرتے ہیں کہ وہ کس طرح سے کاہن ہوگا، دکھوں سے گزر کر ہمیں نجات دے گا کیونکہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے۔ تو یہ جو یسوع مسیح کی ہستی کو پیش کرنے والے نشانات ہیں، ہم حقیقی طور پر اسی خدا کے ساتھ روز ہوتے ہیں۔ جب ہم یوخرس کی ساکرامنٹ کے اندر شامل ہوتے ہیں تو یہ صرف نشانات نہیں، یہ نشانات اس ہستی کی بات کرتے ہیں، اور ہم اس ہستی کے روبرو ہوتے ہیں، ہم اس ہستی کو دیکھتے ہیں، ہم اس ہستی کو چھوتے ہیں، اور ہم اس ہستی کو اپنی زندگی میں لیتے ہیں۔ تو اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ نذرانے جو ہیں جس ہستی کو پیش کر رہے ہیں، اس ہستی کے ہم روبرو اس کے دسترخوان پر اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اور وہ ہمیں اپنی زندگی دیتا ہے، وہ ہمیں اپنی زندگی سے نوازتا ہے، وہ ہماری زندگی کو نیا کر دیتا ہے۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے یسوع مسیح کو سجدہ کیا، یسوع مسیح کو اپنا خدا مانا، اسی سبب سے وہ مبشر کہلائے، اسی سبب سے جو ہے ان کی زندگی تبدیل ہو گئی کہ اب وہ نئی زندگی کا پیغام لے کر واپس لوٹتے ہیں۔ تو یہ ان کے لیے تھا، اب میرے لیے کیا ہے؟ اب میرے لیے کیا ہے؟ کیونکہ میں تو ہر روز، میں تو جب بھی موقع ملتا ہے، اگر روز موقع نہیں ملتا تو اتوار کو میں یوخرسی عبادت میں شامل ہوتا ہوں، میں اپنے خداوند خدا کو دیکھتا ہوں، میں اسے سجدہ کرتا ہوں، میں اس سے ملاقات کرتا ہوں۔ کیا اس کی ملاقات کے بعد میری زندگی ایسی ہوتی ہے کہ میں اب قدم چرچ سے باہر رکھ رہا ہوں اور ایک نئی زندگی بن جائے، ایک نئی بشارتی زندگی بن جائے، ایک سلامتی کی زندگی بن جائے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ میں پاک ماس میں بڑی تعظیم سے ہوں، لیکن جو ہی پاک ماس کے باہر میں دروازے سے باہر نکلا ہوں تو پھر وہی زندگی میری زندگی کو جکڑے ہوئے، وہی چیزیں میری زندگی کو جکڑے ہوئے، اور میں چرچ کے باہر آتے ہی ایک دوسرے کی بدخوئیاں اور لڑائی اور جھگڑوں کی باتیں کروں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے؟ اگر ایسا ہے تو یہ ان کا مجوسیوں کا سجدہ کرنا ہمارے لیے فضل کا باعث بن سکتا ہے کہ ہم پاک ماس کے بعد جب دروازے سے باہر اپنا قدم رکھیں تو محسوس کریں کہ وہ کلمہ مجھ میں ہے، اس کلمے نے میرے باطن کو پاک کیا ہے، کیا میں نے اس کی پاکیزگی کا تجربہ کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو بہتر طور پر کریں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ واقعی پاک ہے، کیونکہ وہ واقعی پاکیزگی کا سچشمہ، اور اس کی طرف سے کمی نہیں ہے، ہماری طرف سے کمی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اپنی خواہشات کی بدولت اس کلمے کو اپنا باطن جو ہے وہ روشن نہیں کرنے دیتے، ہم اپنی خواہشات کی تسکین چاہتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں فرشتہ جو ہے وہ خواب میں آگاہی دیتا ہے۔ آگاہی کیا دیتا ہے؟ آگاہی دیتا ہے کہ جو بادشاہ ہے ہیرودیس، وہ اس نیت سے نہیں ہے کہ وہ اسے اپنا نجات دہندہ یعنی یسوع مسیح کلمہ متجسد کو سجدہ کرے، بلکہ وہ ختم کرنا چاہتا ہے۔ تو کیا ہمیں خدا کا پاک کلام قدم قدم پر آگاہی نہیں دیتا؟ کیا
बाइबल मुक़द्दस की हर किताब, उसका हर बाब और उसकी हर आयत जो है वो हमारी ज़िंदगी में आगाही का बायस नहीं है कि हम इस ज़िंदगी में जो सफ़र कर रहे हैं, इस दुराहे पर खड़े हैं कि अगर एक कदम हमारा इधर से इधर हो जाए तो हम मौत में चले जाएंगे, और एक कदम मौत से ज़िंदगी की तरफ आ जाए तो हमारी सारी ज़िंदगी जो है वो, हमारी हस्ती जो है वो ज़िंदगी का मरकज़ बन जाएगी। तो इसलिए ये आगाही जो है वो हमें लम्हा ब लम्हा मिलती है। अगर हम इस आगाही पर गौर कर लें तवज्जो के साथ, कभी कभी अपनी आंखें बंद करके इस कलाम की रूहानियत को हम महसूस कर लें, तो हमारी ज़िंदगी बदल जाएगी। हमारे लिए ये ईद फजल का बाइस बन जाएगी। आज एक एक निशान जो है वो आगाही देता है कि हम किस लिए चुने गए हैं, हम पर ये इतनी मेहरबानियाँ क्यों कर हुई हैं, ताकि हम अपनी ज़ात को पहचान कर अपनी ज़ात से खुदा की ज़ात की खुशखबरी बन जाए। तो हम देखते हैं कि आखिर में एक और जिस पर हमने गौर किया था वो है वो दूसरी राह से, दूसरी राह। आज अपनी ज़िंदगी को बदल कर एक नई ज़िंदगी बनाने की राह, और ये हमसे ही शुरू होगी और इस ईद के फ़ज़ल से शुरू होगी, अगर हम इस ईद के फ़ज़ल को समझ सकें। खुदा मुझे और आप सबको बरकत बख्शे कि हम इन तमाम निशानात को बगौर अपनी ज़िंदगी में इसकी रूह को आने दें। अगर इसकी रूह हम में आ गई और हमारी ज़िंदगी जो है वो दूसरी यानी सच्चाई की राह पर चल पड़ी, तो ईद ज़हूर हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी पर खुदा के ज़ाहिर होना हकीकत बन जाएगी। अगर ऐसा ना हुआ तो फिर जैसे हर साल हम मनाते हैं ये वक्त गुज़र जाएगा, लेकिन हम इसको पुरमायनी और पुरफजल बनाएं और इस कलाम को अपनी ज़िंदगी में आने दें। आप सबको ईद ज़हूर मजूसियों की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्रिया।